Allahumma my بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين حبيب اله العالمين عبد القاسم محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد موضوعی سخن موضوع گفتگو مولا امام زمان علیہ السلام کے بارے میں تھا باز ہو رہی تھی بات پہنچ گئی اس حد تک کہ مولا امام زمان علیہ السلام کیوں غیب ہو گئی کیوں حکم آیا اللہ کی طرف سے تھا یا نہ خود بخود غائب ہو گئے اور کب ظہور فرمائیں گے انشاءاللہ پہلی غائب پہ غیب کس کو کہتے ہیں غائب کس کو کہتے ہیں غائب ہو گئی مولا امام زمان علیہ السلام مولا جب غائب ہو گئی حکم الہی تا غیبت بھی دو قسم کے ہیں ایک غیبت سغرہ اور ایک غیبت کبرہ غیبت سغرہ میں وہ چار نواب خاصہ سے مولا امام زمان علیہ السلام ملتے تھے مشکلات میں ملتے تھے اگر علمی مشکل پیش آتی تو پھر مولا امام زمان علیہ السلام سے وہ نائبان خاص وہ چار بندی ہر ایک اپنے زمانے میں مولا امام زمان علیہ السلام سے ان کی ملاقات ہوتی تھی لیکن جب دوسری غیبت آگئی وہ ہے غیبت کبرہ تو پھر ملاقات کرنا عام لوگوں کے لیے میسور نہ ہو سکی ملاقات میسور نہ ہو سکی اور ابھی بھی خاص خاص افراد ملتے ہیں یہ کیوں کیونکہ وہ خالص ہیں اس وجہ سے اگر کوئی بھی انسان اپنے آپ کو خلصا اپنے آپ کو خالص بنائے تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے بانس ہو رہی تھی اس بات بھی بڑے شوق سے غائب اور غیب اور غیبت غیبت, غیبت نہیں غیبت ایک الگ موضوع ہے غیبت غائب غیب یہ تین لفظ ہے ہمارے پاس مولا امام زمان علیہ السلاۃ وسلام غیبت رکھتی تھی دو غیبت ایک غیبت سغرا اور ایک غیبت کبرا غیبت سغرا کے بارے میں بات ہو گئی کہ چار نائب خاص ملتی تھی ان کی ملاقات ہوتی تھی اگر مشکل پیش آتی اگر مسئلہ پیش آتا تو مولا امام زمان علیہ السلام سے ڈائریکٹ وہ ملتے تھے ملاقات ہوتی تھی مسئلہ پوچھتا تھا مشکل حل ہو جاتی تھی تو ایک غیبت ایک غیبت سگ ہے اور ایک اس کے بعد یہ چار بندوں کا عرصہ جب تباہ ہوا پہلا نائب مرہوم ہو گئے دوسرا نائب اسی طرح تیسرا نائب اسی طرح چوتھا نائب اسی طرح اگر ہر ایک نام لو کہ اس کا نام کیا تھا تو پھر مسئلہ یہ ہے کہ وقت اجازت نہیں دیتا بڑے شوق سے ظاہراً میں نے پہلی بھی ایک موضوع میں چار نائبوں کا نواب ارب نام مفصل لیے تھے غیبت, غیبت قبرا ہے کہ ہر ایک نہیں مل سکتا ہر ایک کی ملاقات نہیں ہو سکتی وہ خاص بندے ہے خالص لوگ ہے جو مولا امام زمان علیہ السلام سے ملتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ان لوگوں کی ملاقات ہوتی ہے کوئی مشکل نہیں تو پھر اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے مولا امام زمان کی اس کی ملاقات ہوتی رہتی ہے جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں ہر دور میں ایسے بندے ہوتے تھے جیسا کہ سید مہدی بحر العلوم اپنے دور میں بہت بڑے عالم تھے اللہ تھے لیکن آیات اللہ العظمہ بن گئے جب ہی اس کی ملاقات ہوئی مسجد سہرہ میں آ رہے تھے نجف سے کوفہ راستے میں ملاقات ہوئی مولا امام الزمان علیہ السلام سے تو کہاں گیا اس کو کہ سید مہدی آیا مسجد سہنا نہیں جانا ہے کہا نہیں کہا نہیں آج تو بدھ کی رات ہے اور دعائ توسل کی رات ہے مولا امام زمان سے توسل کی اور راز و نیاز کی رات ہے تو کہاں آج تو میں نہیں جا سکتا دیکھا ہوا آئی ہوا آئی وہ تو غائب ہو گئی غائب ہو گئی دیکھیے غیبت الگ غیبت سغرا بھی الگ غیبت کبرہ بھی الگ غائب غائب ہو گئے مولا امام زمان اس ٹائم پہ دیکھا کوئی بھی نہیں ہے سید مہدی بحر العلوم نقل کرتا ہے کہ جب میں نے دیکھا تیز ہوا آئی تیز ہوا میں بعد میں دیکھا میں مسجد ساہلا میں ہوں مسجد ساحلہ میں وہی نورانی شخصیت دوبارہ میں نے دیکھا اسے ملاقات ہوئی لیکن وہ نماز پڑھ رہے تھے محراب عبادت میں کھڑے تھے اور جب ہی نماز سے فارغ ہو گئے تو سید مہدی بحر العلوم بھی فارغ ہو گئے یہ معروف تھے سید مہدی پہ بحر العلوم کا لقب مل گیا مولا امام زمان علیہ السلام کی طرف سے جب مولا امام الزمان نے گلہ ملا دیا سید مہدی سے اس کو کہا اے بحر العلوم سید بحر العلم اس کے بعد مرزا قومی جو اس کے کلس فائل ہوتے مرزا قومی جو بہت ہی تقوی اور علمی شخصیت ہے لیکن جب دکا ہو نظر سے آئے تھے قوم میں دقت توزیع المسائل چاب ہوا ہے اور مرجئی تقلید بن گیا ہے سید مہدی بحر العلوم تو انہوں نے کہا یہ تو ہمارے ہم بحث تھے ہمارے مباحثی تھے کیا ہوا یہ تو بڑا متقی اور پرہیزگار آدمی تھا میں اسے قابل تھا لائق تھا میں نے اب تک توزیع المسائل نہیں چھپائی اور انہوں نے کیوں چپائی تو پوچھا پوچھا واپس آ گئے قوم سے نجف نجب میں سید مہدی بحر العلوم سے سی پوچھا سید مہدی بحر العلوم کیا یہ توضیع المسائل آپ کے ہے فرمایا ہاں جی کہاں یہ کیوں میں تو آپ سے لائق ترتا قابل ترتا کیوں میں نے اب تک توضیع المسائل چاپ نہیں کیا اور آپ نے چپوائی تو جواب دیا ہاں ایک زمانے میں آپ مجھ سے قابل تھے ابھی میں آپ سے قابل تر ہوں کہا یہ کیسے کہا پوچھ لے دو چار مسئلے جو مجتہدین کے مسائل ہے جب مرزا قومی رحمت اللہ علیہ نے دو چار مسئلے پوچھ لے فقی مسائل اصولی مسائل ہر ایک کا آن آن میں جواب دیا تو پھر مرزا العلوم سے سی پوچھا سید بحر العلوم مجھے سچ بتائی کیا ہوا ہے کہا واللہ ایک دن ایسی ملاقات ہوئی مولا امام زمان سے راستے میں اور پھر مسجد سہل میں اور انہوں نے جب مجھ سے گلہ ملا دیا تو مجھے کہا سید مہدی بہر العلم اس کے بعد جو کچھ پوچھنا ہے مجھ سے پوچھیے دیکھیے ملاقات ہوئی پور سمر ملاقات ہوئی پور مفید پور مفید ملاقات ہوئی ایسی ملاقات تو بالکل غائب سی بھی ملاقات ابھی بھی ہو سکتی ہے غائب ہے کون مولا امام الزمان علیہ السلات اور, اور ہے بڑے شوق سے وہ ہے لفظ غیب غیب کس کو کہتا ہے غیب کے بارے میں بڑے شوق سے غیب کا معنی کیا ہے اور غیب ہے کیا اور لفظ غیب کس پہ دلالت کرتا ہے جو ایماندار ہوتے ہیں وہ غیب پہ ایمان رکھتے ہیں غيب هيك اب يا أبي يا رايز إن شاء الله أرز كارونجا إلهي عظم البلاء وبرح الخفا وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاغت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد و محمد غیب کا معنی ہے ابھی بڑے شوق سے لفظ آیا ہے قرآن کے ابتداء میں الیف لامیم ذالک الكتاب لا ریب فی حدن للمتقین الذین یؤمنون بالغیب الذین یؤمنون بالغیب الذین يؤمنون بالغیب غیب پہ ایمان رکھنے والے غیب ایمان غیب ہے کیا جو متقین لوگ ہوتے ہیں جو غیب ایمان رکھتے ہیں متقین متقین لوگ ہوتے ہیں جو غیب ایمان رکھتے ہیں ایمان بھی رکھتے ہیں ایماندار بھی ہے متقین بھی ہے غیب پہ ایمان رکھنے والے متقین بھی ہے ایماندار بھی ہے دو ایماندار اور متقین غیب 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 ہے کیا رب العزت جو قل ہو اللہ ہو احد جو ہوا ہوا ضمیر غیب ہے قل ہو اللہ ہو احد وہ یکتا وہ, وہ ایک ہی ہستی اس پہ ایمان رکھنا اگر کسی نے رب العزت پہ ایمان رکھا ایمان رکھا ایمان رکھا وہ ہے مومن غیب پہ ایمان رکھنے والا ہوتا ہے مومن ہوا ضمیری ہے غیب قل ہو اللہ ہو قل کو اللہ ہو دیکھیں ہوا ہوا ضمیر غیب ہے دلالت کرتا ہے یہ ضمیر غیب رب العزت کے ذات پہ ایک اور دوسرا ایت اللہ العظمہ وحید خورسانی حفظہ اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں اور ایک غیب اور بھی ہے رب العزت کے علاوہ وہ ہے غیب کے ذات والا وہ غائب ہیں جنہوں نے اللہ رب العزت کے حکم سے وہ غائب ہوا ہے وہ غیب ہے کون وہ ہے مولا امام زمان علیہ السلام علیف لامیم ذالک لا ریب للمتقین الذین یؤمنون بالغیب جو غیب پہ ایمان رکھتے ہیں متقین بھی ہیں اور ایماندار بھی ہیں وہ ایمان رکھتے ہیں مولا امام زمان پہ رب العزت رب العزت وحدنیت کے ساتھ ساتھ ایمان رکھتے ہیں لفظ غیب پہ جو غیب کے پردے میں ہے وہ ہے مولا امام زمان علیہ السلام جیسا کہ آیات اللہ العظمہ وحید حفظہ حفظ اللہ نے ارشاد فرمایا ہے اپنی جران پہ کتاب میں آیات برہانی آیات اللہ کتاب کی نام ہے برہانی آیات اللہ اور اس کتاب میں ارشاد فرماتے ہیں جو شاگرد تھے ان کے درادرس میں شرکت کرتے تھے درس میں بھی فرمایا ہے مولا امام زمان کے بارے میں جب پندرہ شعبان کی جشن کے موقع سے وہ خطاب فرما رہے تھے انہوں نے ارشاد فرمایا کہا کہ غیب سے مقصد ہے کیا مولا امام زمان علیہ السلام پس دیکھیں ایک ایک ذات ایک رب العزت ہو اللہ ہو احد ہوا ہوا ضمیر غیب ہے غیب ہے رب العزت دیکھیے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہے انبیاؤں پہ ایک لاکھ چوبیس انبیاء ہے توحید الہی کی بات ایک لاکھ چوبیس انبیاؤں پہ ایمان رکھنا وہ بھی ضروریات میں سے ہے اور ساتھ ہی ساتھ ہی ختم نبوت پہ ایمان رکھنا اگر کسی نے ختم نبوت پہ ایمان نہیں رکھا تو وہ مومن نہیں ہو سکتا وہ متقی نہیں ہو سکتا شرط ہے ایمان اور تقوا میں کہ وہ رب العزت کہ وحدنیت پہ ایمان رکھے اور ساتھ ہی ساتھ ہی ایک لاکھ چوبیس انبیاء کے نبوت پہ ایمان رکھے ختم ختم رسل پہ ایمان رکھے کہ خاتم الانبیاء رسول موجود ہے وہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر کسی نے ایمان نہیں رکھا ختم نبوت پہ وَمَا كَانَ مُحَمَّدُونَ ماں کانا محمد ابین اللہ, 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 اللہ بڑے شوق سے بڑے شوق سے یہ دیکھیں خاتم الانبیاء پہ ایمان رکھنا وہ بھی مومن کی علامت ہے اور ساتھ ہی ساتھ ہی ساتھ ہی چودہ معصوم پہ باروہ امام پہ اور بارو اماموں میں ایک ایک اگر گیارہ اماموں پہ آپ نے ایمان رکھا لیکن ایک خیب پہ آپ نے ایمان نہیں رکھا تو قرآن کی سریح آیت ہے قرآن کریم کے علیف لامیم ذالک الکتاب لا ریب بفی دلمت اللہ امینون بالغیب غیب پہ ایمان رکھنا اہم واجبات میں سے ہے غیب پہ ایمان رکھے ایک غیب میں سے قیامت بھی ہے قیامت پہ ایمان نہ رکھے تو پھر ہے کیا فائدہ بالکل انسان مسلمان نہیں رہ سکتا اور اس کے ساتھ ساتھ ایک غیب غیب جو آیات اللہ العظمہ قرآسانی حفظ اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا ہے کہ غیب سے مقصد ہے مولا امام زمان علیہ السلام اگر کسی نے مولا امام زمان پہ ایمان رکھا تو وہ ہے ایماندار اور وہ ہے باطکو اور وہ ہے پرزگار ان جیسا کہ قرآن ارشاد فرمایا ہے بڑے شوق سے فکول ان غیب لہ فن تزیر ان کو من المنتظرین بڑے آرام سے بڑے آرام سے یہ إيمان ایمان رکھنا یہ انتظار کرنا رب العزت نے رسول پاک کو ارشاد ہے فقول أي میرے حبيب أي میرے حبيب فقول أي میرے حبيب اب کہہ انما الْغَيْبُ لله فانتظروا اني معكم اني معكم من المنتظرين غیب ایمان رکھنے کے علاوہ اس کا انتظار بھی ضروری ہے کہ غیب کے پردے والا کب تشریف لائے گا اس کا انتظار کرنا واجب ہے افضل الاعمال انتظار الفرج سب سے بالا تر اور سب سے بہتر عمل انتظار امام زمان علیہ السلام, السلام ہے افضل الاعمال انتظار الفرج سب سے بالا تر وہ ہے انتظار امام زمان علیہ السلاۃ وسلام اجل بہ رکھا عجل اللہ اجل بہ رکھا جل اے میرے پیارے امام تم پہ درود و سلام اے میرے پیارے امام تم پہ درود سلام حاضر ہے غلام لف بس یہ ہے لف بس یہ ہے لف بس یہ ہے جان زهرا گل نرگس عجل الله عجل الله ظهورك عجل <applause> إيه عجل الله ظهورك عجل الله عجل الله ظهورك عجل الله عجل الله ظهورك عجل <applause> الله عجل <applause> Even time is waiting, the earth isn't rotating. Even time is waiting, the earth isn't rotating. I see roses are dying. Without you, nothing's growing. Without you, nothing's growing. You are medicine to the sick. اجل <سؤال> بہ رکھ اجل <سؤال> اجل يا رکھ اجلب يا آسماں جہاں یہ جو چلتی ہے ہوا یہ جو پانی ہے روا تیرے صدق میں کام اجل اجلّاہ بہ رکھ اجل بس فقط میں اور آپ نہیں بلکہ حضرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی حکم مل گیا ہے اور خود حضرت رسول نے فرمایا ہے کہ میں بھی منتظرین میں سے ہوں میں بھی انتظار کرنے میں سے ہوں جیسا کہ رب العزت نے ارشاد فرمایا بس بہترین عمل ہے انتظار انتظار امام زمان علیہ السلام تو کتنا اہمیت ہے انتظار کی اتنی ہی اہمیت انتظار کی کہ حضرت رسول کو بھی حکم ملا ہے کہ لوگوں کو کہوں اے میرے حبیب کہ وہ انتظار کرے اور آپ بھی منتظرین میں سے آپ بھی انتظار کرنے میں سے ہیں اور حضرت رسول بھی انتظار کرنے والے کرنے والوں سے ہے یہ حضرت رسول کی بھی اتنی عظمت کے باوجود جو سب انبیاء سے ہیں افضل عالمی ہستی میں حضرت رسول جیسے شخصیت نہیں لیکن وہ بھی منتظرین ویسے ہیں مولا امام زمان کے تو مولا امام زمان کا کی عظمت ہوگا یہ عظمت رب العزت نے مولا امام زمان کو عطا کی ہے کتنی ہی عظمت کے حامل ہے مولا امام زمان علیہ السلام کتنی ہی عظمت رکھتے ہیں مولا امام زمان علیہ السلام یہ مولا امام زمان علیہ ہیں کون یہ مولا امام زمان علیہ سلا تو السلام وہ ہے کہ جس کے بارے میں ہم یہ پڑھتے ہیں یوم سے کو الارض وہ مولا امام زمان جو واسطہ ہے اگر وہ امام زمان نہ ہوتا امام زمان علیہ السلام کی وجہ سے رب العزت نے اسمان کو رکوایا ہے کہ وہ زمین پہ نہ گر جائے مولا امام زمان کے خاطر کہ اگر یہ اگر مولا امام زمان نہ ہوتے تو اسمان گر جاتا زمین پہ زمین مٹ جاتی تھی ختم ہو جاتی تھی اس وجہ سے ارشاد ہوا ہے لول الحجد لساخت الارض بے اگر مولا امام زمان نہ ہوتے تو زمین مٹ جاتی زمین ختم ہو جاتی مولا امام زمان کی وجہ سے زمین ہے باقی مولا امام زمان کی وجہ سے اسمان ہے باقی اس وجہ سے ارشاد ہوا بہم یتمسک اللہ اسما اللہ تک الارض تاکہ اسمان نہ گر جائے زمین پہ اور اگر اب تک یہ اسمان رکا گیا ہے یہ امام زمان کی وجہ سے رب العزت نے روکوایا ہے یہ امام زمان کی وجہ سے یہ امام زمان کی عظمت ہے کہ رب العزت نے مولا امام زمان کو یہ عظمت عطا کی ہے وہ مولا امام زمان کہ رحم اللہ عبدن حبس نفسه علینا اہمیت یہ ہے کہ اگر کوئی بھی اپنے آپ کو مولا امام زمان کے خاطر جو کچھ کرنا چاہتا ہے مولا امام زمان کے خاطر وہ انسان ہے کامیاب اس وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ رحم اللہ عبدال احیاء امرنا خدا و کو زندہ رکھے جو ہمارے امر کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں امر ہے کیا امر فقط فقط واجبات و محرمات نہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ امر ہے ولی امر کے امر زندہ رکھنا وہ ولی امر وہ مولا امام زمان ہے کہ وہ ہے غیب کے پردے میں اور اس ٹائم اس کے نائب آیات اللہ العظمہ سید علی خامن ای حفظہ اللہ تعالی وہ الحمدللہ جو ولی امر مسلمین ہے مولا امام اس کو سلامت رکھے سرفراز رکھے تل عمر عنایت فرمائے کہ اگر یہ یہ پاک سلالہ نہ, نہ ہوتے تو بہت سارے مسلمانوں کے لیے بہت سارے مسائل پیش آتے اگر آج مسلمانوں کی عزت ہے تو اس شخصیت کی وجہ سے ہے جو مولا امام زمان کے برحق نائب ہے بڑے شوق سے بات ہو رہی تھی مولا امام زمان علیہ السلام کے بارے میں بڑے شوق سے جو پہلی بھی میں نے عرض کیا تھا بس لفظ دو ہے ہمارے پاس ایک ایک, ایک من منہ وجود وجود میں نے عرض کیا پہلی بھی عرض کیا تھا تین لفظوں کی تشریح میں نے آج کی گفتگو میں ارائز میں عرض کی ایک غیبت اور دوسرا لفظ ہے غائب اور تیسرا لفظ ہے غیب غیبت خود بھی دو قسم کی غیبت سوگرا اور غیبت خبرا ہر ایک تشریح ہوا ابھی ابھی بڑے شوق سے بڑے شوق سے ہمارے پاس دو لفظ ہے من من منہ وجود من مل ہو وجودی لا يموت هو الحي الذي لا يموت وہ رب العزت ہے جیسے کہ ہم آیت القرصی میں پڑھتے ہیں اللہ لا الہ الا اللہ دیکھیں بڑے شوق سے رب العزت کے رب العزت کے وہ اوصاف اللہ لا الہ الا اللہ الحی القیوم لاتا خن حسن تو محفل دیکھیں آخر تک یہ رب العزت کے عصاب نہ ان کو نیند آتی ہے نہ وہ سوتا ہے نہ اور کچھ نہ اور کچھ نہ اول کوش وہ رب العزت وہ رب العزت اگر رب العزت چاہیے تو ہر ایک کو اگر عزت دینا چاہتا ہے رب العزت ہے اگر ضلع والا ہے تو رب العزت ہے تو من تو ذل تشا اگر مولا امام زمان کو انتخاب فرمایا ہے تو رب العزت نے انتخاب فرمایا ہے اس لیے امام صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لول الحجت لساخت الارض بے اگر مولا امام زمان نہ ہوتے تو زمین مٹ جاتی اگر زمین ہے زندہ تو مولا امام زمان علیہ السلام کے خاطر ہے زندہ یہ مولا امام زمان پس ایک لفظ ہمارے پاس ہے من منہ الوجود وہ من منہ الوجود وہ ہے اللہ رب العزت هو الحی اللذی لا يموت. وہ ہے کے لیے زندہ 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 وہ رب العزت اور دوسرا لفظ ہے من بہل وجود یہ دنیا اگر رب العزت نے رب العزت نے باقی رکوائیں ہیں تو مولا امام زمان علیہ السلام کی خاطر من بہل وجود زمانہ زندہ ہے زمین بھی زندہ ہے دنیا بھی زندہ ہے وہ کس کی وجہ سے مولا امام زمان علیہ السلام کی وجہ سے لولا الحجت لساخت الارض بے اہلہا اگر مولا امام زمان نہ ہوتے تو زمین مٹ جاتی یہ مولا امام زمان علیہ السلام کی ہے عظمت بڑے شوق سے سن لیں مولا امام زمان یہ ہے کہ اگر کوئی بھی چاہیے لیکن من خلص اللہ اگر کوئی بھی اپنے آپ کو مخلص بنائے خالص بنائے تو پھر اس کی ملاقات بھی ہو سکتی ہے مولا امام زمان علیہ السلام سے جیسا کہ ہر دور میں ایسے اشخاص تھے کہ وہ ملاقات کرتے تھے مولا امام زمان سے جیسا کہ اس دور میں ایت اللہ رحمت اللہ علیہ کے تین سال پہلے مرحوم ہو گئے اس کی ملاقات ہوتی تھی مولا امام الزمان سے مولا امام زمان سے اس کی ملاقات ہوتی تھی وہ لائق تھے اس کے کہ وہ مولا امام زمان سے ملاقات کرے وہ لائق اس کی کہ اس کی ملاقات ہو جائے اور اس کو ملاقات نصیب ہو جائے مولا امام زمان سے لائق تھی اس کی کہ آ اس کے آنکھ کے نورانیت میں روشن ہو جائے اگر کوئی بھی اسی طرح ہو تو بالکل اس کی ملاقات ہو سکتی ہے کہ وہ مولا امام زمان سے مل جائے اس کی ملاقات ہو جائے ہر دور میں مولا امام زمان سے لوگ ملتے رہتے ہیں مل گئے ہیں تو یہ لطف ہے لطف الہی مولا امام زمان علیہ السلام سے ملاقات کرنا کہ رب العزت سے یہ لطف نصیب ہوتا ہے ہر ایک کو نہیں خاص خاص بندوں کو جس کی ملاقات ہوتی ہے مولا امام زمان علیہ السلام سے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین